साहब और बिलावल साहब तीनों ही मुकम्मल बजट सेशन में मौजूद ही नहीं थे। तो ये जो सीसा पिलाई दीवार बनकर इन्होंने हुकूमत को टक्कर देनी थी बजट अप्रूव ना होने देने के लिए, वो तो बिल्कुल एक पानी की दीवार साबित हुए, वो तो बिखर गए हैं। एक तो बात ये है कि सीसा पिलाई हुई दीवार क्या एक जो बामाने बहस मुबाहिसा होता है बजट पे संजीदगी के साथ, आपको वो भी नजर नहीं आया कि हिज़्ब इख्तिलाफ जो होती है एक तरह की शैडो गवर्नमेंट होती है, और जब कोई भी अगर हुकूमत तजावीज़ लेकर आती है तो वो फिर अमली तौर पर उसकी जो जवाबी तजावीज़ होती हैं वो आसमान पे तारे तोड़ने की बातें नहीं होती, लेकिन जो अपने मौजूदा मारूजी हालात होते हैं उसका तजिया करते हुए आप कहते हैं कि जी ये हमारे साथ चैलेंज है, उसका मुतबादिल हम आपको ये दे रहे हैं जो बेहतर है। क्योंकि सबको पता है कि जी हमारी मतलब माशी सूरत हाल की चैलेंजेस क्या हैं, और कोई भी जादू की छड़ी किसी के पास भी नहीं कि आके उसको बदल सके। तो पहली बात ये कि गैर संजीदापन का मुजाहरा किया गया और एहतजाज और शोर शराबे पर, बेमाने शोर शराबे पे जोर ज्यादा रहा। अच्छा, दूसरी बात ये कि जी सीसा पिलाई हुई दीवार, वो तो सीसा पिलाई हुई दीवार तो पीडीएम भी हुआ करती थी, दीगर भी चीजें हुआ करती थी, लेकिन उनके अपने दाखिली तजादात इतने बड़े हैं कि वो एक दूसरे को साथ चलने नहीं चल सकते। और दाखिली तजादात सिर्फ इन जमातों के माबैन नहीं है बल्कि इन जमातों के अंदर भी हैं। जैसे नून लीग के अंदर जो है आपको वाज़े तौर पे मुख्तलिफ रुझानात नजर आते हैं, जो कि होता है डेमोक्रेटिक पार्टीज में, कोई परेशानी की बात नहीं है। तो ये भी एक उनका बहुत बड़ा मसला है। फिर तीसरा बड़ा मसला ये कि कोई ऑल्टरनेट लेके नहीं आए। बात जो मैंने शुरू में अर्ज किया कि कोई आप अगर तजावीज लेकर आते, बिलावल भुट्टो साहब हैं या कि आप कह रहे हैं जी IMF का बजट है और फलां का है, तो भाई आप माइनस IMF आपने क्यों नहीं बजट दे दिया? हमें याद है कि नून लीग को कितने फेवर मिले थे। मतलब है जब IMF प्रोग्राम था इनका हिसाब डार का, एक भी टारगेट अचीव नहीं किया गया था, लेकिन क्योंकि बैरूने मुल्क की जो ताकतों के साथ इनके एजेंडे के साथ जो था वो कन्वर्ज कर रहा था, तो IMF बड़ा नरम दिली का मुजाहरा करती थी कि हम अमल करें ना करें, और एक आंखें बंद करके नून लीग को वेवर पे वेवर मिलता था, और हम देखते थे वो कर्जा भी ज्यादा लेते थे, डॉलर की उन्होंने मसनूई सतह भी रखी हुई थी, उन्होंने कर्जों का अंबार भी लगा दिया था, उसके बावजूद ये सब कुछ हो रहा था। तो जाहिर है कि मेरे ख्याल में उसमें सिंसियरिटी की कमी है, मुल्क के उनके जो दिल में दर्द होना चाहिए उसकी कमी है, और खुदा करे अल्लाह उनको जो है तौफीक अता फरमाए कि भाई वो सही फैसला अवाम को उसमें कर सकें। जी आमीन, शुक्रिया जी। अतर काज़मी साहब, ये तो बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट रेज किया है आमिर ज़िया साहब ने कि वाकई अगर आप पीछे नज़र दौड़ाएं तो नून लीग को काफ़ी वेवर्स मिलते रहे और IMF का बहुत ही नरम रवैया दिखाई देता था इसहाक डार साहब और उनकी हुकूमत की जानिब। सो ये क्या वजह थी इसकी, कैसे देखते हैं आप इसे? देखिए, एक वजह का तो आमिर साहब ने बड़े अच्छे तरीके से बयान किया कि उस वक्त जो हुकूमत की पॉलिसीज थी वो एक तरह से वेस्ट, खुसूसन अमेरिका और दीगर जो मगरबी ताकतें हैं वो ये समझती थी कि इस हुकूमत की पॉलिसीज हमारी तरफ जो है वो बेहतर है, हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करती हैं। तो एक वजह तो ये हो सकती है। बाकी उसके अलावा उसी IMF ने एक इस तरह की रिपोर्ट भी निकाली थी जिसमें बताया गया था कि पाकिस्तान से जो फिगर्स आ रहे हैं उनके अंदर फजिंग होती है और हमें सही फिगर्स नहीं बताई जाती। वो भी इसहाक डार साहब के दौर में हुआ, तो IMF ने उसकी भी निशानदेही की थी, इसलिए कि आल्दो के वो इनको रियायतें दे रहे थे, लेकिन ये उनको भी साथ साथ अपनी वो जो काम था उनके साथ भी कर रहे थे, और वहां पे भी फिगर्स के अंदर हेरा फेरी हो रही थी। दूसरी बात यह है कि बजट के अंदर जो अपोजिशन का किरदार होता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आपने अपनी तजावीज़ देनी होती है, और खुसूसन जमहूरियत के अंदर हुकूमत को सीखने का मौका मिलता है। हुकूमत कोई अकले कुल तो नहीं है ना, जरूरी तो नहीं है कि जो हुकूमत ने सब चीजें लेके आई वो बेहतर हो। तो इसी वजह से पार्लियामेंट होती है, इसी वजह से सियासी निजाम होता है कि दूसरी जमातें भी अपनी इनपुट दें, वो अपने मशवरे दें, ताकि हुकूमत को उससे सीखने का मौका मिले और मेरे और आप जैसे आम शहरियों का उसमें फायदा हो। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमारे यहाँ ये कल्चर ही नहीं है। ये कल्चर पार्लियामेंट में तब आता है जब ये कल्चर सियासी जमातों में हो, जब आपकी सियासी जमातों में ये कल्चर है कि मेरी खिदमत भी ज्यादा है, मेरी कारकर्दगी भी अच्छी है, मैं जेलों में भी रह चुका हूं, लेकिन मैं कभी पार्टी के अंदर तरक्की नहीं कर सकता। मुझसे इस बारे में सवाल ना पूछे, मैं जवाब नहीं दूंगा, इसलिए कि मैं भी इस पर बात भी नहीं कर सकता। जब आपकी पार्टीज के अंदर ये कल्चर हो तो फिर आप किस तरीके से एक जमहूरी सोच लेके आगे चलेंगे और आप हुकूमत को कुछ बताएंगे? तो ये एक पूरा अलमिया है हमारे सियासी कल्चर का। जब तक हम ये चीज डेवलप नहीं करेंगे, इसलिए कि उन्होंने सिर्फ इस एक रविश इख्तियार की हुई है
جو ہمیشہ سے رہتی ہے پاکستان کے اندر کہ ہم نے حکومت کے اوپر تنقید کرنی ہے, ہم نے بجٹ کے اوپر تنقید کرنی ہے, کوئی کام کا مشورہ نہیں دینا. جب وہ مشورہ کہتے ہیں کہ کوئی بہتری آئی ہے ہمارے مشورے سے, پھر جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ آپ کے مشورے سے ہو رہا ہے, کہتے ہیں نہیں ہمارا نام مت لیں. تو وہ کوئی سمجھ نہیں آتا کہ ان کا موقف کیا ہے, پر لیٹس ہوپ کہ ود ٹائم جو ہے چیزیں بہتر ہوں گی انشاءاللہ. اور ابھی جو آپ فگر فرجنگ کی بات کر رہے تھے تو اس سے مجھے یاد آیا کہ ابھی پی ٹی آئی کی حکومت نے یہ بڑا اچھا کام کیا کہ پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس کو آزاد کر دیا فائنانس منسٹری سے. وہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کے انڈر ضرور آ گئی ہے لیکن فائنانس منسٹری کا اب انفلوئنس اس پر نہیں رہا, جو ماضی میں ظاہر ہے کہ فگر فرجنگ اس لیے آسان بھی ہوتی تھی کہ فائنانس منسٹری اپنی مرضی کے فگرز شائع کرنے میں ان کا جو ہے آرم ٹویسٹنگ کر لیتی تھی. اچھا جی, اب ذرا تھوڑی سی پاکستان کے بیرونی جو طاقتیں ہیں ان کے ساتھ اب آگے کیا حالات ہمیں دکھائی دیتے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب نے ایبسولوٹلی ناٹ کہہ کر پاکستانیوں کے دل تو جیت لیے, اور امریکہ بھی جو کم از کم عمران خان صاحب سے نہ کی توقع تو کر ہی رہا تھا کہ ظاہر ہے جو حکومت میں نہ ہوتے ہوئے 20 سال تنقید کرتے رہے کہ ہمیں اس جنگ کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا پرائی جنگ کا, وہ حکومت میں آ کر خود وزیر اعظم ہو کر کیوں کر ایئر بیسز دیں گے, لیکن ایبسولوٹلی ناٹ کی توقع عامر ضیاء صاحب انہیں نہیں تھی کہ خان صاحب اتنا فرملی نہ کریں گے. سو آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ایف اے ٹی ایف نے اب جان بوجھ کے 26 ایکشن پوائنٹس پر ہم نے کمپلائنس کر بھی دی, اس کے باوجود ہمیں پریشر ڈالنے کے لیے ہم پر جو ہے گرے لسٹ میں ہمیں رکھا ہے, اور آگے آپ کو کیا دکھائی دیتا ہے پاکستان کے لیے کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں ایف اے ٹی ایف جو ہے وہ کوئی اس طرح کا ادارہ, جیسے کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑا ویلڈ کوشچن ریز کیا کہ آپ فیصلہ کر لیں کہ ٹیکنیکل ادارہ ہے یا یہ سیاسی ادارہ ہے. تو پاکستان کے حوالے سے تو یہ سیاسی انتقام کا ادارہ بن گیا ہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ جہاں پر منی پیسہ لانڈر ہو کے جن ممالک میں جاتا ہے ان کو کھلی چھوٹ ہے. بھارت کا ہمیں پتا ہے کہ کتنا بڑے پیمانے پہ منی لانڈرنگ ہوتی ہے, اور جو وہاں کا مافیا ہے اس کے مقابلے میں تو ہمارے تو بہت ہی معصوم بھولے بھالے لوگ ہیں. تو آپ نے پاکستان کو صرف نشانہ اس لیے بنایا ہوا ہے کہ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان بطور ایک بلائنڈ اسٹیٹ آپ کی ڈکٹیٹس پر عمل کرے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایف اے ٹی ایف کا تعلق جو ہے ہماری آبجیکٹو صورتحال سے منی لانڈرنگ یا کرپٹ منی یا جو دیگر وہ بھی ہم سے بات کر رہے ہیں کرنے سے نہیں ہے, اور اس کے مقابلے میں میرے خیال میں پاکستان کو اپنے دوست ممالک کے ساتھ مل کے زیادہ اگریسو لابنگ اور مضبوطی سے کھڑا ہونا چاہیے. دوسری بات یہ کہ جی وہ جو ایبسولوٹلی ناٹ کی جو بات یہ کہ جب امریکہ کے اور نیٹو کے لاکھوں فوجی تھے اور اڈے تھے افغانستان میں, تب وہ افغان طالبان کی مزاحمت کو کچل نہیں سکے, ختم نہیں کر سکے. مجھے یاد ہے 2000 جب لڑائی شروع ہوئی تھی 2002 کی بات, ٹھیک ہے نا, میں ایسوسیٹڈ پریس آف امریکہ میں کام کرتا تھا تو لگتا تھا کہ جی وہ ڈیزی کٹر بم پھٹ رہے ہیں اور پوری دنیا خلاف ہے, اور ایک تاریخ کہتے ہیں نا امید کی کوئی کرن نہیں تھی افغان طالبان کے لیے. اور جو پاکستانی بھی ہوا کرتے تھے وہ بھی سمجھتے تھے کہ جی یہ کہانی ختم ہو گئی, اور اب کوئی افغانستان میں طالبان کا جو چراغ ہے وہ نہیں جل سکتا, کیونکہ پوری دنیا نے ہی فیصلہ کر لیا ہے, ان کی پوری طاقت نے ہی فیصلہ کر لیا ہے. لیکن آپ نے یہ دیکھا, اور مجھے مطلب ہے کہ ہمیں تعجب ہوا, اب میں ہائنڈ سائٹ پہ دیکھتا ہوں کہ افغان طالبان نے ایک نئی تاریخ رقم کی ہے پوری دنیا کے سامنے کھڑو کے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم ان کی نظریات کو ہم درست سمجھتے ہیں غلط سمجھتے ہیں, میں تو ایک ایسے نیوٹرل پاکستانی کے طور پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ عالمی سامراج آکوپیشن فورسز کے سامنے کھڑے ہوئے, انہوں نے قربانیاں دی اور ان کو مجبور کیا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں یا جانے کی تیاری کریں. اب وہ جاتے جاتے یہ چاہتے ہیں کہ جو ان کی بیساکھیوں پہ لوگ ہیں, دیکھیں بات یہ کہ جو اینٹی طالبان فورسز ہیں ان کی جڑیں بہت زیادہ گہری نہیں ہے افغانستان میں. بالکل وہ مغرب زدہ لوگ, پہلے وہ سوویت یونین زدہ ہوا کرتے تھے تو وہ روٹ لیس ہوتے تھے, آج وہ مغرب زدہ ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ جی امریکہ اگر چلا گیا تو ہمارا بھی بوریا بستر گول ہو جائے گا. بالکل بات یہ کہ اصل جو بات ہے کہ افغانستان کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں آپ, وہاں پر آپ وہاں کے ایک جاگیردارہ ایک قبائلی معاشرہ ہے وہ اپنے وقت میں آہستہ آہستہ تبدیل ہوگا. یہ نہیں ہوتا کہ قبائلی مرد جو ہے وہ اپنی بیگم سے کم محبت کرتا ہے, اپنی بیٹی کو کم چاہتا ہے, یہ نہیں ہوتا. ایک 21ویں صدی کا ایک آدمی ہے جو کہ کیپٹلسٹ معاشرے میں رہتا ہے, وہ بھی اپنی بیٹی کو چاہتا ہے, لیکن ادارے محبت کا طریقہ مختلف ہوتا ہے, ایکسپیکٹیشنز مختلف ہوتی ہیں, کیونکہ ہمارے اور ان کے سوشل اکنامک اس میں فرق ہے. بالکل صحیح. یہ نہیں ہوگا کہ جی بارش آدمی ہے تو وہ زیادہ کوئی وہ ہوگا خدا نہ خواستہ. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں, افغانیوں کو ان کا فیصلہ کرنے دیں, وہ پیلٹ سے کرتے ہیں, وہ بلٹ سے کرتے ہیں, وہ جو بھی کر کے کرتے ہیں, لیکن اگر وہ افغانستان کی یکجہتی کو قائم رکھتے ہیں, جیسے کہ پاکستان کی پالیسی کی افغان اونڈ ہو اور افغان
افغانستانیوں کا اپنا وہ افغانیوں کا وہ بہترین سلوشن ہوگا. اس میں ظاہر ہے کہ اب طالبان بھی ریفارم ہوئے ہیں, بیرونی دنیا کی ان کو ہوا لگی ہے, عورتوں پہ ان کے رویے نرم ہوئے ہوں گے, امید کرنی چاہیے, ہمیں بھی کہنا چاہیے. اب بچوں کی تعلیم پر ہونا چاہیے, وہاں کی جو مذہبی اقلیتیں ہیں ان کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے, کہ جو کہ ہر نظریے کا, ہر مذہب کا, ہر دین کا ایک بنیادی حق ہے. تو میرے خیال میں افغانستان میں, لیکن اگر آپ ریشہ دوانیاں کریں گے, آپ کہیں گے جی مسلط کر دیں گے مغرب زدہ لوگوں کو, ان کے ایجنٹوں کو, تو پھر معاملہ نہیں چلے گا. اور افغان طالبان جب ان سے لڑ چکے ان کے آقاؤں سے, تو ان سے بھی لڑیں گے.